کی پوچھو آئے دسو کس طرح شہد بنائی دا ہے مکھی کہندا جواب دینی مکھی آکھیا یا آقا پھلوں میں رس منہ ہے بھائی کہتا ہے پھر چھتے نال لاڑی آ سرکار فرمایا اس سمجھایا سمجھیا نعوذ باللہ یہ کر لیں کہ سرکار کو پتہ نہیں تھا اسو مستری کو سب کو نے توڑتا ہے اگر سرکار نے پوچھا شہد کی مکھی کو لکڑی گل
محمد وآل محمد الحمد لله
انتظامیہ نے حکم نال تھوڑا جا وقفہ کرنے ہاں جس طرح ٹی وی دے کے بعد اس تو بعد جگایا تھوڑی جی دیر ہو رہا تھا اپنی مرضی نال لا سا اس تو بعد کسے دوست نے سوچا تو دی مزدوری درس چنسر کے شخص بڑا درجہ ریاض سائیں احمد ایرانی نام بڑے کاشی نام نے کسے نے لیکن سائیں ایرانی نے اس بات چیز تو باہو پہ واقف ہے کہ کل اصل چڑی سی اصل اس گل یہ ہے گل میں بڑا نہ سچانا لیکن بڑی نہیں کی کیونکہ راجی روٹیاں بڑی نیکی ہیں ہمارے سرے پر بڑے احسانات ہیں اللہ جانا وہ احسانات نانے چکروں میں جی یقینے چکروں جی ہماری سمجھو کہ اس بارا نہیں نہیں وہ میں سمجھی گیا بالکل سمجھی گیا بالکل تو نہیں جو کہنے گا بارے پونی اللہ کو نیا کر سی عزت ذلت و مالک دینے اللہ جو چاہے وہ کر سکتا کیونکہ راجیوں نے غلطی کو نہیں ابھی کرنو کچھی ہوئی بھی ادھر دواز ہوئی اکشا
تاني نادي ونكاش عدد ميبي كريه سال ويجيش جاي ميبي شاري ونبوم باكي ميبي كچه دانا آخنا لكم تشان فرده صاف كوي صاف هون تو پھر سمجھ لگا ہے تو سائیں صاحب نے لکھا ہے
اصل چادر بیٹھے ہیں بزرگاں کہ میں پیدل شیر سننے سے جانا ہوں ہوں نے شیر والے شیر کوئی نہیں سنا میں کہ چلو ایام تین جڑی ہے روز دور دور بزرگوں پہنچ جانی گڑیاں ہیں اس طرح میں کہ تساں خوش ہو خوش ہو پپی گادی اللہ چلا ہوں پھر اسا اپنے نعرہ لے کے کی جوار اللہ بسم اللہ ہوں چند بول جڑے سنا سا محفل ندورا فیصل فاروق صاحب بسم اللہ خصوصی مہمان چیئرمین صدیق صاحب چھنداری حسین صاحب آڈی بچن صاحب خصوصاً سڑے عزیز جی چودھری عبیر صاحب سٹوک نے اندر کیا وزیر چودھری ہزارم صاحب یوکے چودھری وقار صاحب جناب چودھری ارشد صاحب دریا جٹا چودھری معروف صاحب یوکے نے اندر کیا وزیر چودھری شوکت ناور متیال مطلب چودھری مناب اسکر یوکے چودھری فاروق صاحب چودھری سیف صاحب یوکے چودھری عمران یوکے چودھری عرفان یوکے چودھری سلام چوک صاحب میرے موسم نے آشف بٹ صاحب متیال مطلب یوکے ہونے انہوں نے بائی سالی بلو میں اندر یاسر بٹ صاحب بزم نے اندر انہوں کی میں گھنگا مانگنا سٹوک یو کے اندر کیا وزیر میرے دوست برادڑے پردیسی رارا امران صاحب ذوالفقار بھٹو سٹوک یو کے رارا مدر صاحب سٹوک یو کے اندر کیا وزیر چودھری مسیح صاحب سٹوک یو کے اندر کیا وزیر اور چودھری یاسر صاحب سٹوک یو کے اندر کیا وزیر چودھری ظفر صاحب سٹوک یو کے اندر کیا وزیر سیر منی دستر اور میرے موسر راجہ راؤ صاحب جڑے یو کے سٹوک نے اندر کیا وزیر سارے عزیزہ اپنوانی چاہت انہوں مطابق سن بول پر صاحب لکھیا کہ چودھری معروف صاحب چودھری ظاروف صاحب آڈی گلوار صاحب آڈی عمدہ صاحب جو کے چودھری مطلوب صاحب چودھری عیوب ساجد چودھری کیلی نبی کاسر چودھری عزیز چودھری عطی
افیز نقیبی صاحب سارے عزیز چودری مجمیر صاحب کے لئے بھی جانتا رکھ سارے رسولی محمد نے نال پچھت بول کے سمی میری واری ابرار ایڈوکیٹ چودھری عمران صاحب یوپی چودھری صدام اور زکریا شکیل صاحب چیئرمین شکیل صاحب چیئرمین شکیل صاحب اسد یسین صاحب چودھری صغیر صاحب یوکے چودھری کبیر صاحب یاد نال یوکے جی انہاں سارے دوستاں دے چاہت نال بالخصوص سارے بھائی چودھری مشہور صاحب انہاں دی چاہت نال
آواز ہوئی آکھیا پتیا مارندا Oh,
ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗਿਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਗਿਲੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੋਣੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਗੋਮਾਨ ਹੋਵੇ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਖਿਆ اشتركوا
پر دل ہے تو مجبور ہاں کیڑی گل آ کے
شان I'm gonna go.
بسم الله سارے عزیز بھائی چودری منصوری صاحب اور سارے بھائی افسوس صدیقی صاحب سارے بھائیوں نے اندر اے جنانی محبتہ نال آج کے بھائیوں میں لگتا ہے بھائی اچھو دامن مفادہ چھوڑے نا قوم جمری پوری دل دل آ جا رہے لیکن بڑی پتے نکالا سرکار دیکھے آواز کی دیدانے پہ اچھو دامن وفا دا چھوڑ لینا کو میں چمڑی فرید وچ لے جا دے بے قدر کی قدر تسی جانن قدراں یاراں دیاں یاراں کو نوں دیاں تے آکھیا نے اوے سامنے کہ آواں جتھا گڈی لبڑیاں سب بھئی جانے او گڈی وی ادھر نہیں ہے گڈی کڑا کوئی دیا نہیں ہے او گڈی وی تساں نہیں تے تساں گڈی نہیں آواز ہوئی آکھیاں اوئے انتیاں دے یاد ہے سب مجھ یاد میں بالکل مانی ذہن وچ ہے جڑیاں وفاواں ہوئیاں یا بے وفائیاں ہوئیاں جو بھی ہویا بالکل مانی عقل وچ ہے یاد ہے سب مجھ یاد میں او تیری I'm
پروان راجا حبیب جو کہ پروان سراج یو کے اپنا پروان فاخر میر گھر چوہدری توصیف یو کے چوہدری واجد یو کے جو جیت دی دی جو والا دبئی چراغ بجو یو کے چوہدری اعظم افکار چوہدری رمضان سرکی پتہ یا رانا گروپ سکھ رہن جا سا کہ میرا بیان طلب رانا جواد Awesome.
Yeah.
جے دل کو لاک لڑائی بہو خا سارے بھائی چوہدری مشبیر صاحب دیگر جتنے بھی نال ساتھی آئے ہوئے انہاں سارے کو یہ چاہتا میں شیر پیش کرسا آواز آئی آکھیا او تینوں خدا Thank you.
سارے دوستاں دا شکریہ کوشش تاں کیتی مرے